मानव समाचार, मानवता के हक में। आप देख रहे हैं मानव समाचार। मैं हूं प्रतिनिधि अहमद हबीब दुलार। कल हमारे शहर की मशहूर और मारूफ शख्सियत हाजी मोहम्मद साबिर स्टाम्प वेंडर साहब का इंतकाल हो गया। उनकी ज़िंदगी के बारे में इजहार ख्याल जानेंगे हम मुफ्ती मोहम्मद इफ्तिखार जामी साहब से। जी, हाजी मोहम्मद साबिर साहब एक नेक दिल और गरीब परवर इंसान थे। मेरा ताल्लुक़ पहले तो थोड़ा था, यानी समझिए आज 28 साल से मेरा उनका ताल्लुक़ है जी। और लगभग 20 साल से तो तकरीबन अक्सर औकात साथ ही रहना हुआ। वो एक रहमदिल इंसान थे और उनके दिल में जो है हर वक्त जो है लोगों की भलाई भरी रहती थी। जब वो बात करते थे तो किसी न किसी के भलाई ही के बारे में बात करते थे और सौमो सलात के पाबंद थे। अपने ख़ानदान के, ख़ैशो अकारिब के, पड़ोसी के हमेशा वो ख्याल रखते थे और करीब करीब तमाम लोग उनसे मुंसलिक भी थे। किसी मुश्किल वक्त में उनसे मशवरा ज़रूर लेते थे और वो मशवरा भी देते थे और उनके शाना बशाना खड़े भी रहते थे। ये उनके हालात रहे ज़िंदगी में। और ज़्यादातर मैं समझता हूँ कि आज 6-7 साल पहले से तो गोया के वो दुनिया से दस्तबरदार हो गए थे, यानी उसको सिर्फ़ आखिरत की फ़िक्र रहती थी। सौमो सलात का ताल्लुक़ था और उनको जैसे जायदाद और दौलत से उसकी तरफ उनकी तवज्जो भी नहीं रही। वो थोड़ा बीमार भी रहने लगे, लेकिन हिम्मत काफ़ी थी। यानी इतने मर्द होने के बावजूद कभी उन्होंने अपनी ज़बान से ये नहीं कहा कि मैं बहुत बीमार हूँ, बल्कि किसी के पूछने पर यही कहते थे कि मैं बहुत अच्छा हूँ। और उनका ताल्लुक़ बिलखुसूस मज़हबी जो जज्बात थे बहुत अच्छे थे। मैं समझता हूँ कि शहर के जितने भी मसाजिद हैं, चाहे वो किसी भी मसलक की हो, उनका ताउन वहाँ ज़रूर रहा है। चाहे जिस्मानी तौर पर हो, मशवरे के तौर पर हो या पैसे के ताल्लुक़ से हो, हर मसलक के दीनी काम में उन्होंने बढ़ चढ़कर हिस्सा लिया। और अहले सुन्नत व जमात के वो एक पुख्ता मौक़िफ़ के इंसान थे, समझ रहे। और उनका ताल्लुक़ शुरू से बुज़ुर्गों से रहा है। जैसे ख़ास करके खानकाह अशरफिया हसनिया सरकार कलां की छोछा मुक़द्दसा, वहाँ के बुज़ुर्गों के लिए वो अपनी जान को कुर्बान करने के लिए तैयार थे और आखिरी दम तक उसी पर रहे। उनको वहाँ से कुछ मैसेज भी मिला करते थे, कुछ काम करने का तरीक़ा भी बताया जाता था और वो उस बुनियाद पर शहर में काम भी बहुत किया है। हम आए हैं एजाज़ बेग साहब के पास तासुरात जानने के लिए, हाजी मोहम्मद साबिर स्टाम्प वेंडर के इजहार ख्याल के लिए और रमज़ान दादा उनके बारे में। कल का जो दिन गुरुवार वार्डों के लिए बोलो या शहर के लिए बोलो, एक इंसानियत को मानने वाले हमारे साबिर भैया स्टाम्प वेंडर एक नेक आदमी थे, अल्लाह उनकी मग़फ़रत कर रही। और एक नेक आदमी थे वो, जिसका अल्लाह ताला ने यौम हिसाब रमज़ान महीने के अंदर उनको अपने पास बुला लिया। मैं समझता हूँ उनका हिसाब ही नहीं होगा। ये सब नेक आदमी की निशानी है। उनका जो मामलात थे वार्ड में बोलो, शहर में बोलो, जो उनका हाथ था, अल्लाह ताला ने उनका हाथ ऐसा किया था और खामोश शख्सियत के मालिक थे। उनकी अगर जितनी भी तारीफ़ की जाए एक शहर के लिए कम है। अल्लाह ताला उनकी मग़फ़रत करे और उनके घर वालों को जो है सब्र जमील अता करे, मैं यही कहूँगा। और उनके जो भाई लोग हैं वो लोग भी अच्छे तरीके से शहर के अंदर, जैसे साबिर भैया ने लोगों का एक दिल जीत के रखा था, उनके घर के लोग भी, मुझे ऐसी उम्मीद और यकीन है कि वो लोग भी अपने भाई के तर्ज़ों पे चलेंगे। और दूसरा कल जो सानिया हुआ, माजी एमएलए आसिफ शेख रशीद साहब के चाचा शेख रशीद साहब के भाई रमज़ान दादा, उनका भी कल इंतकाल हुआ। वो भी किडनी की मर्ज़ में मुब्तला थे। जैसी ये खबर कल शाम में मेरे को मालूम मिली कि इनका इंतकाल हो गया, वैसी मैं साबिर भैया की मैयत से डायरेक्ट वहाँ पर कब्रिस्तान पहुँचा। अल्लाह उनको भी जन्नत नसीब करे और
ان کے گھر والوں کو بھی صبر جمیل عطا کرے. وہ بھی ایک اچھے آدمی تھے, ایک سوشل فیلڈ میں اپنا ایک نام انہوں نے بھی بنایا تھا. میں یہی کہوں گا ان کے لیے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. حاجی محمد صابر اسٹام وینڈر صاحب ہمارے محلے کی بہت ہی بااثر شخصیت تھے اور ایک نیک انسان ہم سے جدا ہو گیا. اس کا خلا ہمیں تا حیات محسوس ہوتا رہے گا اور ان کے جو نیک اور سماجی کام ہیں اس پر ہمیں چلنے کی کوشش کرنا چاہیے. اور وہ اتنے نیک انسان تھے کہ کسی بھی غریب مجبور کو ان کا ہاتھ ہمیشہ اونچا رہتا تھا اور وہ ہمیشہ بہت سخی, نیک, ملنسار اور ہر وقت کی نماز کے پابند تھے. ان کی ایک نماز بھی بیماری کی حالت میں بھی نہیں چھوٹی. وہ اتنے بیمار رہنے کے باوجود بھی نمازوں کا اہتمام پابندی سے کیا کرتے تھے. حتیٰ کہ انتقال کے روز بھی حاجی صاحب فجر کی نماز گھر پر پڑھے. فجر کی نماز حاجی صاحب مسجد میں آ کر پڑھے اور تقریباً 10 بجے کے لگ بھگ اللہ پاک سے جا ملے. ہماری دعا ہے اللہ پاک حاجی صاحب کو جنت الفردوس میں اعلیٰ سے اعلیٰ مقام نصیب فرمائے, قبر کو نور سے بھر دے اور اللہ پاک ان کو کروڑ کروڑ مغفرت فرمائے. ہم آئے گلشن پہلوان کے فرزند ناصر صاحب کے پاس. ان سے جانتے ہیں تاثرات حاجی محمد صابر اسٹام وینڈر صاحب کے بارے میں. حاجی محمد صابر صاحب کا انتقال ہوا. سبھی محلے کے لوگ بہت اس میں غم زدہ ہے اور بڑے اچھے انسان تھے اور ان کے لیے پورا محلہ ہی مطلب آج غم کے اس میں بیٹھا ہے. حاجی رمضان دادا صاحب ان کے لیے دونوں بڑی شخصیت, مالیگاؤں سے اچھی شخصیت چل گئی جو سماجی کام کے لیے آگے بڑھ چل کے حصہ لیتے تھے. دونوں سماج کے لیے بہت اچھے انسان تھے. ہم ان کے لیے بہت غم زدہ ہے. ہم عبداللہ سر کے پاس آئے ہیں حاجی محمد صابر اسٹام وینڈر صاحب کے اظہار خیال کے لیے, ان کے تاثرات کے لیے. السلام علیکم. حاجی صاحب بہت ہی نیک انسان تھے. میرے اکثر مسجد میں 5 وقت کی میں نے نماز کے لیے میرے ان سے ملاقات ہوتی تھی اور جب بھی ان کے پاس کوئی یعنی غرض مند آدمی آتا تھا تو حاجی صاحب اپنے جیب میں ہاتھ ڈال کے اس کی ضرورت کو پورا کر دیتے تھے. اور جو بھی کام ہوتے تھے جیسے سیاسی کام ہو, سماجی کام ہو, تمام کاموں میں بڑی دلچسپی سے وہ اپنا پارٹ ادا کرتے تھے. تو ان کے جانے سے تو بہت بڑی خلا پیدا ہو گئی. کیوں کہ وہ عوامی کاموں میں بھی, سماجی کاموں میں بھی بڑھ چڑھ کے حصہ لیتے تھے. اور جو ہماری جو مسجد ہے اکبر صفی میں وہ بہت ہی بڑھ چڑھ کر دینی کاموں میں حصہ لیتے تھے اور جو ضرورت مند بچے تھے ان کی وقت ضرورت ان کو مدد بھی کیا کرتے تھے. ایسے تو ان کے تعلق سے جتنی باتیں بولے اتنی کم ہے. وہ اتنے نیک انسان تھے کہ ہمارے محلے میں ہر ایک چھوٹا بڑا ان کی عزت کیا کرتا تھا اور ان کو بہت ہی اچھے انداز سے دیکھا کرتا تھا. تو حاجی صاحب ہمارے محلے سے چلے گئے. ہم کو اس بات کا بہت ہی دکھ ہے کہ اتنے اچھے نیک انسان چلے گئے اور ان کی خلا کو پر کرنا میرے سامنے تو کوئی ایسا بندہ نہیں پیدا ہوں گا جو ان کی جگہ کو پر کر سکتا ہے. تو میں یہی اللہ تعالیٰ سے دعائیں کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ ان کو جنت الفردوس میں جگہ عطا فرمائے اور جو بھی انہوں نے ایسے کچھ کام کیے تھے اللہ تعالیٰ اس کے عزت سے ان کو جنت الفردوس میں جگہ عطا فرمائے. حاجی صابر صاحب جو تھے وہ اسٹام وینڈر کے حساب سے مالیگاؤں میں بہت ہی مشہور شخصیت تھے. محلے کے حساب سے چھوڑ کر باہر بھی ان کی شخصیت کو بہت اچھے طریقے سے, ایماندارانہ طریقے سے وہ اپنے کاموں کو انجام دیتے تھے. اگر ان کو ایسا لگتا تھا کہ بھائی یہ پلاٹ میں کوئی بات ہے کنتو پرنتو ہے تو وہ سامنے والوں کو جب تک سیٹسفائی نہیں کرتے تھے, سمجھا نہیں لیتے تھے, تب تک اس کام میں انٹرسٹ نہیں لیتے تھے. اور رہا سوال کہ سماجی کاموں کے لیے تو بہت ساری خدمات ہیں ان کی کہ گنانے اگر ہم بیٹھے ہیں تو اس کے لیے وقت کم پڑ جائے گا اور آپ لوگوں کا ٹائم بھی بہت چلے جائے گا. اس لیے میں اتنا کہتا ہوں کہ پروردگار ان کو کروٹ کروٹ جنت الفردوس میں جگہ عطا کرے اور ان کے جتنے بھی رشتہ دار ہیں ان سبوں کو صبر جمیل عطا کرے. آمین ثم آمین. راجدھانی ہو راجدھانی.